Tenang sekali, sekali dikirai, dan selesai dikirai, sirip Allah dikirai, laikur rawat. Kuti marah, kuti marah, alim, marim, हमें पैदा करने वाला, हमें जिंदगी देने वाला, हमें मौत को देने वाला है। अल्लाह के तमाम अंबिया खुदूर, खुदूसन, खातम नबीन, रहमतुल आलमीन Ahmad Mustafa, Muhammad Mustafa, Sallallahu Alaihi Wasallam, per salamu salam alaikum. Dua ke kudde ki masyuriyat sabit hai. Is kudde ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam लोगों को दीन की शरीयत की बातों की याद दिलाते हैं। अल्लाह ताला वाला की वहदानियत का जिक्र किया करते थे। कुरान करीम की आयात से और उसकी रोशनी में अल्लाह ताला वाला की वाहिद से डराते थे। मेरे दिन भाइयों, किताब सुन्नत का अगर थोड़ा सा भी इल्म हो तो ये दो बातें यकीनन जन्नत की हो सकती है और वो है जो माफ देना रखते हैं जिनके दिलों में जिंदगी है कि बार बार दुनिया और आखिरत का जिक्र है और इस बात का जिक्र है कि दुनिया यह बाकी है और आखिरत बाकी है। जो उसे इस दुनिया के अंदर है वो खत्म हो जाएगा और जो अल्लाह के पास है वो हमेशा बाकी रहेगा। एक और बात कुरान अभी के अंदर आप पढ़ सकते हैं कि जगह जगह पर अल्लाह ताला के कलाम में कुछ खतरियां हैं, बिशारतें हैं, अल्लाह ताला के वादे हैं, सिर्फ जो सबसे मोमिन बंदों से उनकी कामयाबी के वादे, उनके लिए नेमतों के वादे, उनके लिए जन्नत के वादे, आगे जन्नत भी इस तरह की बहुत सारी बातें पाई जाती हैं। तो साथ साथ से धमकियों की बातें, अजाबों की, जलाने की, अल्लाह ताला के एहसान की, उसके अजाब अलीम, नारे जहन्नम की धमकियां और उसका भी तस्करा मिल रहा है। और यह अधिकृत तरकीब और तरकीब की बात है। ऐसी बात है कि जिससे एक बंदे के दिल में ईमान के साथ साथ अमले सालेह की ख्वाहिशें पैदा होती हैं और अमली तौर पर उसको अंजाम देता है, जिसको तरकीब की बातें कहते हैं। और इसी तरह से किताब सुन्नत के नुसूस में तरहीब की चीजें, जलाने की चीजें, धमकाने की चीजें पाई जाती हैं, जिसको अरबी जबान में तरहीब कहते हैं। यानी ऐसी बातें अल्लाह
انسان کے روکتے کھڑے ہو جائیں ہے کہ خطبات جمعہ میں ترغیب و ترہیب کی باتیں کی جاتی ہیں تاکہ ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی توفیق سے یہ ذاتیہ پیدا ہو اور یہ جذبہ بیدار ہو کہ ہم ایمان و توحید کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ بجا لائیں اور ترہیب کی باتیں انذار کی باتیں جلانے کی باتیں دھمکیوں کی باتیں بھی کی جاتی ہیں اور سنائی جاتی ہیں تاکہ ہمارے اندر اللہ جل وعلیٰ کا خوف اور اس کی خشیت سے ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہو. اور اسی زندگی کے ساتھ پچھلے کئی ایک جمعہ میں نے عالم برزخ عالم قبر قبر میں ایک بندے مومن کے ساتھ کیا کچھ پیش آتا ہے اور آئے گا اس کا ذکر کتاب و سنت کی روشنی میں نے کچھ کیا اور یہ بتایا کہ مرنے کے بعد انسان کی زندگی کا ایک دور شروع ہوتا ہے جس کو برزخ کا دور کہا جاتا ہے جس کے لیے قرآن عظیم کی آیت کریمہ دلیل ہے کہ وہ من ورائهم برزخ الى یوم یبعثون. یہ انسان کی بڑی برزخ ہے یہ گور ہے اور اس برزخ کا سلسلہ اس دن تک رہے گا جس دن کی لوگ اپنی کپڑوں سے دوبارہ زندہ اٹھائے جائیں گے. میں اسی سلسلے کی چند باتیں احادیث کی روشنی میں پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے تاکہ ہمارے اور آپ کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف ان کے عذاب کا خوف اور درد پیدا ہو اور ہم اپنے ایمان کے اندر درستی اور اس کے ساتھ پختگی پیدا کریں اور اس کے لیے کوشش کریں اور ساتھ ساتھ اپنے اعمال کے اندر صلاح تقویٰ پیدا کریں کہ جس سے اللہ جل وعلا ہمارے ساتھ مہربانی کرے ہم پر فضل و احسان کرے اور اپنی نعمتوں سے نوازے اور اپنے عقائد اور عذاب سے نجات اور چھٹکارا دے دے. اللہ اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ جس کو بھی خوف حضرت بڑا انتہاس کرنے والا ہوتا ہے اب وہ کوئی صحیح حدیث سے لمبی حدیث وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سندوں کے ساتھ ثابت ہے اس کو پڑھنا چاہیے کہ جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی موت سے لے کر کے اور برزخ کے اندر اس کے ساتھ کیا کچھ پیش آئے گا بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے اور اپنے گھرانے کرام سے بھی اس طرح کی باتیں نظر کی زندگی کے مطالعے پر احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت ہے اور ساری باتیں کی جا سکتی ہیں. میں آج دو نقطے آپ کے سامنے رکھا کرتا ہوں. پہلا نقطہ یہ ہے کہ عذاب قبر میں عذاب قبر کی مختلف شکلیں مختلف صورتیں ہیں جن کا ذکر احادیث میں تفصیل جناب بڑا ابن حاجب کی روایت میں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں اور دیگر صحابہ کرام اور صحابیات سے مروی روایات میں عذاب قبر کی ان شکلوں کا اور ان صورتوں کا ذکر ہے. مطلب قبر کا کہ بندہ قبر میں دفن ہو جاتا تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں اور اس سے سوال کرتے ہیں. ان سوالوں کا ذکر میں تفصیل کے ساتھ کر سکتا ہوں. اب اس کے بعد اس روایت میں آتا ہے کہ اگر بندہ
منافق ہے، اگر بندہ کافر ہے، برجائے کے الفاظ ہے کہ فاجر ہے، تو ان سوالوں کا جواب دے دے کہ فاجر رہتا ہے اور ہاں ہاں نہ آدمی بولتا ہے. جب دوسرے حدیثوں میں بتاتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے لوگوں سے ایک بات سنی اور ایسی مرضی کہتا رہا، لیکن اس کا کوئی ایمان، اس کا پورا یقین اور اس کے تقاضے وغیرہ سے متعلق مجھے کوئی علم نہیں ہے. چنانچہ حدیث کے یہ الفاظ ہیں کہ عذاب کی ایک شکل برحق ہے، جس کے دوائی کا سنت سے
کہتے کہ اللہ کے قبر کے اندر مردے کی جیت کو اور اس کے عذاب کو ہم انسان نہیں سنتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ والا کے ہمارے ساتھ رحمت ہے اور پوری انسانیت کے لیے رحمت انسان ہے, یہ اللہ تعالیٰ والا کا فضل ہے اور عبادت کی بہت ساری صورتیں ہیں. ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم آپ کی یہ انتہا ہے کہ آپ کی زندگی جو حیات کا مسئلہ ہے وہ ہم سے ہمارے اپنے حیات سے ماورا ہے, ہم کو نہیں آ سکتے اور اس سلسلے میں ہمیں اللہ تعالیٰ کی یاد اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر یقین و ایمان رکھنا چاہیے. اللہ کے قدر کے ثبوت سے یہ بات ہے کہ اللہ کی نظر کی سلسلے ہیں جس سے انسان کو درد ہوتا ہے, مگر پہلے خطبے میں سورہ فاتحہ کی آخری چند آیات پڑھی, اس میں سے وہ آیات بھی ہے کہ جس کو علماء نے بتایا ہے کہ یہ برزخی زندگی میں کافر و فاجر و فاسق اور منافق کے لیے عذاب کی اور اہل ایمان کے لیے خیر کی طرف سلامت کے نام کے لیے اور اظہار الحمید کے لیے نعمت قبر کی دلیل ہے. یہ آیات سے موت کا تذکرہ کیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذا بلغت الحلقوم وانتم فی مرج تنظرون سے شروع کیا. ان آیات میں اس بات کا تذکرہ ہے کہ جب انسان کی موت کا وقت قریب آتا ہے نظارہ کرتے ہیں, اور جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ہم ان سے زیادہ اس سے قریب ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے یہ چیلنج دیا کہ اگر تمہارے اندر کوئی طاقت سے قوت ہے تو لوگوں سے موت کو اگر روک سکتے ہو تو روکو اور واپس کر لو. اس بات کو آیا ترجمہ ہاں ان تفصیل کے ساتھ ترجمہ کام رکھنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اما کی نکاح موت کا تذکرہ آیا, موت کے ذکر کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر مرنے والا اللہ تعالیٰ کے مقربین ان بندوں میں سے ہے تو اس کے لیے آرام ہی آرام, راحت کی راحت اور ریحان, خوشبو ہی خوشبو اور پھول ہی پھول, وہ جنت العظیم اور جنت النعیم ہے. یہ برزخی زندگی میں انسان کے ساتھ پیش آتا ہے نعمتوں کا سلسلہ جو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ پر صحیح ایمان رکھنے والا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہمارے صالحہ وغیرہ میں بڑا ہوتا ہے اور یوں اللہ تعالیٰ کا مقدر سنتا ہوتا ہے. اصحاب الیمین فسلام لک من اصحاب الیمین, اور اگر وہ آپ چاہنے والوں میں سے ہے کہ جس کو قیامت کے دن بھی سائے میں آسائے ہاتھ میں آنا نہ دیا جائے گا اور قیامت کے دن بندوں کی تقسیم ہوگی تھی اور اگر وہ مرنے والا بندہ اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کی کتاب کو اللہ کے رسول کو اور شریعت کو جانے والوں میں سے اور قالین اور گمراہوں میں سے ہے تو میرے بھائی اللہ تعالیٰ کا گرم سے اس کی زیارت ہوگی, وہ گرم ہوگا کہ جہنم کی آگ
في عاده الصرف جهنم جلالاتا جهنم في نفسه ذلك لمشكله عليها حبيبها يعني الدم في سهل وعلي في جنه وفي الدم في جنه الرقم في جنه حرس في جنه حرس مسكين كلام جدا حرس نهبان الكلاب نهبان الكلاب بعد شهر من المسلمين او العدل والتسليه للدين والتسليم حتى جمال المنع اس طرح کی آیات اور اس طرح کی باتیں ان سے انسان ہوتا ہے قبر پر حق ہے اور یہاں سے قبر بھی پر حق ہے اور اس طرح کی باتیں یہ دلوں کو بھون کر لگاتی زبان لگاتی اور اس کو لرم کرنے ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے دربار پر اللہ تعالیٰ کی کتاب پر اور ان کی آخرت پر جس کو جہنم پر وہ ایمان رکھتے ہیں اور اسی لیے اس طرح کا تذکرہ دیا گیا میں آپ کو ایک نقطہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ حضرات محفوظ رہنے کے شرعی وسائل کون بندہ مومن ہوگا کہ جس کو اللہ تعالیٰ تعالیٰ کی رحمت ملے گی اور وہ اس کے قبر سے اس کی احسان سے ہمارے قبر سے معمول و محفوظ رہے گا اساسی اور بنیادی بات تو یہی ہے کہ ہر انسان مومن ہے اللہ ہمیں آخرت پر اس کا ایمان رکھتا ہے اور ہمارے سارے کرتا ہے وہ عذاب قبر سے محفوظ رہے گا معمول رہے گا بلکہ اس کو میرا سے قبر میں سب ہوگی ہم جب احادیث پڑھتے ہیں تو بعض ایسی احادیث دیکھتے ہیں جن میں بعض باتوں کا ذکر ہے بعض شرعی وسائل کا ذکر ہے کہ اگر وقت کے بندے کے پاس سے کوئی بندہ ان کو اختیار کرتا ہے تو جس نئے قبر سے اور عذاب قبر سے محفوظ رہے گا سعادت پائے اپنے جان کی قربانی دے دے